کوئٹہ سمیت بلوچستان کے 15 اضلاع میں 6 روزہ پولیو مہم کے دوران 5 سال تک کے عمر کے 16,36,000 سے زیادہ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جس کے لیے 3,875 موبائل ٹیمیں، 402 فکسڈ سائٹ اور 213 ٹرانزٹ پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں۔ پولیو مہم کو کامیاب بنانے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولیس، لیویز اور فرنٹیئر کور کے جوان سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ سیکیورٹی کے ہمارے انتظامات، ہماری میٹنگز اس پہ ہو چکی ہیں، کل بھی میٹنگ تھی، ہم نے تمام ڈی سی صاحبان اور کوئٹہ میں ڈی آئی جی صاحب کوئٹہ جو ہیں ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے، اور ان کے ساتھ یہ تمام سیکیورٹی کے جو بھی ہمارے انتظامات ہیں جو کہ ہم کرتے ہیں وہ تمام مکمل ہیں۔ کوئٹہ کے شہریوں نے بھی انسداد پولیو مہم کو اچھا اقدام قرار دیا ہے۔ میں اس مقصد سے آیا ہوں کہ میری بچی معذوری سے بچ جائے۔ انسداد پولیو مہم کے دوران پاک افغان سرحدی گیٹ پر 10 سال کی عمر تک کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ کیمرامین خیر محمد بلوچ کے ساتھ مجیب اللہ، 24 نیوز، کوئٹہ۔